بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق اللہ و صدق رسولہ النبی الکریم. سب سے پہلے آنے والے مہمانوں کو میں خوش آمدید کہتا ہوں میزبان کی حیثیت سے. اللہ تعالیٰ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرمائے. آپ حضرات کی خدمت میں ہمارا پیغام یہ ہے کہ دینی مدارس اور پاکستان یہ آپس میں لازم ملزوم ہے. ہمارا یہ نظریہ ہے کہ مدارس باقی رہیں گے تو پاکستان بھی باقی رہے گا، پاکستان باقی رہے گا تو مدارس بھی باقی رہیں گے. یہ دونوں آپس میں لازم ملزوم ہیں. ہم نے دونوں کا تحفظ کرنا ہے ہر طرح سے. انشاءاللہ ہم آج عہد کرتے ہیں کہ پاکستان اور دینی مدارس کا تحفظ کریں گے، اور ان دونوں کے تحفظ کے لیے جو قربانی ہمیں دینی پڑی ہم اس کے لیے تیار ہیں. وہ آخر دعوانا.